أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا أقول ولا أرنه أقول ما كهته لكم تم سے عندي میرے پاس. خزائن خزانے ہیں اللہ اللہ کے. ولا اور نہ. اعلم میں جانتا ہوں. الغیب غیب غیب کو. الغیب غیب نہ میں. ولا اور نہ. اعلم میں جانتا ہوں. الغیب غیب. ولا اور نہ. اقول میں کہتا ہوں. انی کہ بے شک میں. ملکن ایک فرشتہ ہوں. ولا اور نہ. اقول میں کہتا ہوں. للذین ان لوگوں کے بارے میں جنہیں تزدری حقیر سمجھتی ہیں. اعینکم تمہاری آنکھیں. لن کہ ہرگز نہ. کہ ہرگز نہیں. یؤتیہم دے گا انہیں. اللہ اللہ خیرن کوئی بھلائی. اللہ اللہ اعلم خوب جاننے والا ہے. بما اس کو جو فی انفسہم ان کے دلوں میں ہیں. انی بے شک میں. اذن اس وقت. لمن الظالمین یقیناً ظالموں میں سے ہو جاؤں گا. قالوا انہوں نے کہا. یا نوح اے نوح. قد بلا شبہ تحقیق. جادلتنا تو نے جھگڑا کیا ہم سے. فاکثرت پھر تو نے بہت زیادہ کیا. پھر کثرت سے کیا تم نے. پھر تو نے بہت زیادہ کیا. جدالنا ہم سے جھگڑا. فاتنا پس لے آ ہم پر. بما وہ جس کا یعنی اس عذاب کو جس کا. بما وہ جس کا. تعیدنا تم وعدہ کرتا ہے ہم سے. ان اگر. کنت ہے تو. من الصادقین سچوں میں سے. قال اس نے کہا. انما بے شک. یأتیکم لائے گا تم پر. بھی اس کو. اللہ اللہ. ان اگر. شاء اس نے چاہا. وما اور نہیں ہو. انتم تم. بمعجزین عاجز کرنے والے. وما اور نہیں. انتم تم. بمعجزین عاجز کرنے والے. ولا اور نہیں. ینفعکم نفع دے گی تمہیں. نصحی میری نصیحت. ان اگر. ارد تو میں چاہوں. ان کہ. ان صحا میں نصیحت کروں. لکم تم کو. ان صحا میں نصیحت کروں. لکم تم کو. ان اگر. کانا ہو. اللہ اللہ. یریدو چاہتا. ان یغویکم ان کہ. یغویکم وہ گمراہ کر دے تمہیں. وہ بھٹکا دے تمہیں. ہوا وہی. ربکم رب ہے تمہارا. وَإِلَيْهِ اور اسی کی طرف. تُرْجَعُونَ تم لٹائے جاؤ گے. ام کیا. يَقُولُونَ وہ کہتے ہیں. افتراہو اس نے گھڑ لیا ہے اسے. قل کہہ دیجئے. ان اگر. افتریتہ میں نے گھڑ لیا ہے اسے. فعلیہ تو مجھ ہی پر ہے. اجرامی میرا جرم. وانا اور میں. بری ان بری ہوں. بری ذمہ ہوں. بما اس سے جو تجرمون تم جرم کرتے ہو.